الحمدللہ عز و جل 17 اکتوبر 2016 سنہ عیسوی بروز پیر باب المدینہ کراچی میں اسلامی بہنوں کے لیے 12 دن کے خصوصی اسلامی بہن کورس کا آغاز ہو چکا ہے، جلدی کیجئے اور مصروفیت سے پہلے فراغت کو غنیمت جانتے ہوئے 12 دن کے خصوصی اسلامی بہن کورس میں داخلہ لیجئے۔ داخلہ و دیگر معلومات کے لیے اپنے علاقے کی ذمہ دار اسلامی بہن سے رابطہ کیجئے۔